اس کا نام مجھے بتا دیا گیا ہے، اس بہادر کے ہاتھوں عالم اسلام کو پھر عروج ملے گا، اور پرچم اسلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کے مطابق اس تو دنیا تک لہرائے گا۔ Hazreti Peygamber'in müjdelediği gibi Konstantiniyye'ye uzanacak. Oradan cihana yayılacak. Mümin, Hristiyan, Yahudi, herkes gölgelenecek. İslam'ın bab-ı hayat pınarından kana kana içecekler o ağacın altında. Ben de Şeyh Muhyiddin'i buraya getirdim. Yani Şeyh Muhyiddin abi size sebep se teşrif layih ya. Tu muhtam kuch masid firmayın. Hemen batayın ki جو کہ میں ٹیچی ہوں، ارتغل صاحب کے لیے اہم خبر ہے۔
اچھا لگ رہا ہے تم سے پھر مل کر. گلدارو بھائی کے آنے سے پہلے کوئی اسے ہاتھ نہیں لگا سکتا. تم ہٹ جاؤ, ہم خود اسے دیکھ لیں گے. حمزہ, ارتغرل بھائی پر خنجر چلایا اس نے, ہمارے بھائیوں کا خون بہایا اس نے. ابھی اس کی بوٹی بوٹی کر کے چیل کو. ہٹ جاؤ پیچھے حمزہ, کوئی قریب آئے تو مار دوں گا اسے. گلدارو میری حفاظت میں دے گیا ہے, سمجھ میں نہیں آ رہا تمہیں؟ حمزہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ سپاہی اپنے سانس لینا چاہتے ہیں بھائی, قصاص حق ہے ان کا. اگر سب سے پہلے ارتغرل کا حق ہے, یہ نہ بھولو کہ نور گل ارتغرل کا چاوال ہے, اسے سزا دینا اس کا حق ہے. سلطان علاؤالدین کے کپڑ, آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولیں گے گلدارو بھائی. جیسا کہ میں نے بتایا, ارتغرل کے ساتھ وہ آپ سے ملاتیا میں ملاقات کے خواہش مند ہے. اللہ شفا دے اس کو, یقیناً وہ سلطان کی دعوت قبول کرے گا. میں بھی حاضر ہوں گا. بہت شکریہ. الکرم سزے شما قدر اشتی کے دجے کر انشاءاللہ یہ ندائیں گروش روز گن دو دبیم حق نے لالت سندھ ہے لالت ارسل. اللہ میرے قصے عظم شام سوال ہے, آج کچھ
çatına girmesi. Ertuğrul Bey bizde. Siz bu kıl kuyruğu aile olduğuna inanıyor musunuz? Hayır. Bahadır, agar ye kisi
سائے فتنے کے لیے نہ بھیجی گئی ہو۔ میں اس کی ضمانت لیتا ہوں، چھوٹے شہزادے کی اور میری بہت مدد کی ہے اس نے۔ اچھا، اور تمہاری ضمانت کون لے گا یہ بتاؤ۔ بابر کسی گل سے بھی نہیں ہے۔ چلو ٹو گھوڑوں کو کھانا کھلا دیں۔ یار ابھی تو کھلا کر آئے ہیں۔ ارے تو پھر کھلا دیتے ہیں، مر تھوڑی جائیں گے دوبارہ کھانے سے۔ Thank you.
خادم بننے کا حق ادا کر دیا تم نے تھامس. شکر ہے حمزہ.
کیا جواب دوں گی؟ کیا بتاؤں گی کہ ان کی گڑیا کی حفاظت نہیں کر پائی میں؟ سلیمان شاہ نے آپ کو اتاق میں طلب کیا ہے. Kendisi de gönül koymuş değilim beyim. Bu onun yüreğinin güzelliğidir.
Lakin fikirlerinin vesvese olduğu ortaya çıkınca onun bedelini ödetmesini de bilirim. Öyle değil mi Ertuğrul? Ağasına, atasına, büyüğüne çirkin sözler söyleyenin haddini bildirmek sizlerin görevidir emmi. Lakin o çirkin sözlerden bir tanesi dahi vahametine ulaşıyorsa, o vakit o sözlerin takibi de herkese farz kılınmıştır bilesin. Bir yere doğru gider.